نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين تفسير سورة يونس ركوع نمبر 5 آيات نمبر 41 وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ لِي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنْتُمْ بَرِيُّونَ مِمَّا عَمَلُ وَأَنَا بَرِيٌّ مِمَّا تَعْمَلُونَ اگر یہ آپ کو جھٹلاتے ہیں تو ان سے کہہ دیں کیا کہتے ہیں میرا عمل میرے لیے ہے اور کیا ہے تمہارا عمل تمہارے لیے ہے جو کچھ میں کرتا ہوں اس کے ذمہ داری سے تم بری ہو اور جو کچھ تم کرتے ہو اس کی ذمہ داری سے میں بری ہوں ایک دائی کو دعوت کا ایک طریقہ اور اسلوب بتایا جا رہا ہے کہ دائی دعوت دینے والوں کے عمل ان کے رویوں کا ذمہ دار نہیں ہے وہ صرف جب اللہ کا حکم اللہ کا کلام اللہ کے احکامات اس تک پہنچ جاتے ہیں اس پر مواخذہ صرف اس کو پہنچانے کا ہے اللہ کا حکم بلغ ما انزل الیک من ربک کا ہے جو تجھ تک اللہ کے حکم سے پہنچ گیا اس کو لوگوں تک پہنچا دیں صرف پہنچانے کا حکم ہے پہنچانے کے بعد ان کو ہدایت کی طرف جبرن قائل یا مائل کرنا یا جبر کر کے ان کو عمل کی طرف داروغہ بن کے کھڑے ہو جانا اللہ نے قرآن میں فرمایا لستا علیہم بمسویطر تمہیں ان کے اوپر داروغہ بنا کے نہیں بھیجا گیا ہے ایک قرآن کے طالب علم ایک قرآن کے دائی ایک قرآن کے مبلغ اور مبلغہ کو صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے اس کے بعد پہنچا دینے والوں کا عمل ان کے لیے اور پہنچانے والے کا عمل اس کے اپنے لیے اور پھر وہ بھی طریقہ جو قرآن فرماتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ لَهَا مَا قَسَبَتْ وَعَلَيْهَا مَا اكْتَسَبَتْ ہر ایک کے لیے وہ ہے جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کمایا ہاں اگر پہنچانے پر کوئی عمل کر لے تو پہنچایا جانے والا پہنچانے والے کے لیے بہر کیف صدقہ جاریہ بن جاتا ہے اللہ ہمیں اس استقامت سے اور اس حرص سے یہ پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے ان میں سے بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتیں سنتے ہیں پہنچانے والے کو پھر ایک اور طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ جب آپ لوگوں تک پہنچائیں گے تو پھر یہ سچویشن ہوگی ان میں سے بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتیں سنتے ہیں مگر کیا تو بہروں کو سنائے گا خواہ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوں مخاطب تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی باتوں کو بہت سے لوگ سنتے ہیں اب میرا خیال ہے آپ حقیقتاً یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی دعوت اور تعلیم اور تدریس کی محفلوں کے دروازے ہر ایک کے لیے کھلے تھے بچے بوڑھے جوان مرد و زن عورتیں مرد اپنے پرائے دوست دشمن مسلمان منافق کافر یہودی تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفلوں میں آتے تھے ہم نے کتنی دفعہ قرآن میں دیکھا کہ وہ آتے تھے اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی اور نعوذ باللہ بددعاؤں کے کلمات کہتے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللکافرین عذاب مہین وہ آتے تھے رائنا کہتے تھے تو مسلمانوں کو طریقے سکھائے گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا جا کہ بہت سے لوگ آپ کی باتیں سنتے ہیں کیونکہ آپ کی دروازوں آپ کی جو محفلوں اور آپ کی تعلیم کی نشستیں جو ہیں ان کے they were open to all اللہ ہمیں اپنی محفلوں میں کشادگیاں اور وسعتیں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہماری محفلیں تعلیم اور تدریس کی محفلوں میں اللہ اپنی خاص نظر رحمت سے برکتیں اور بڑھوتیاں بھی عطا فرمائے لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ہر دائی قرآن کو بتا رہے ہیں کہ بہت سے لوگ باتیں تو سنیں گے لیکن سننے پر سب کا رویہ ایک جیسا نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کو بتا دیا گیا لیکن کیا آپ بہروں کو سنائیں گے یعنی
ایک دائی کا کام صرف سنانا اور پہنچانا ہے، اس کے بعد اس بات کو ان کے دل میں اتارنا، منوانا، عمل پہ راسخ کرنا اور عمل کی طرف چلانا، یہ سب اللہ کے ذمے ہے، یہ سب اللہ کے ذمے ہے۔ ایک دائی صرف بتا سکتا ہے، سنا سکتا ہے، اس کے بعد اس شخص کا اپنا رویہ اللہ کی توفیق سے ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کو کہا جا رہا ہے کہ کیا وہ جو لوگ آپ کی محفل میں آتے ہیں اگر وہ بہرے ہیں تو کیا آپ ان کو سنا سکتے ہیں؟ یہ کن بہروں کی بات ہو رہی ہے؟ یہ ایکچولی ڈیف باتوں لوگوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رویے سے بہرا ہونے کا طریقہ ظاہر کرتے ہیں۔ یہ وہ بہرے ہیں جن کے لیے اللہ نے سورہ بقرہ میں فرمایا سمم بکمم امیم فہم لا یرجعون، یہ اندھے ہیں، یہ بہرے ہیں، یہ گونگے ہیں، یہ نہیں لوٹیں گے۔ تو گویا یہ حقیقت میں بہرے نہیں ہیں، یہ حقیقت میں اندھے نہیں ہیں۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ دل کی دو کھڑکیاں ہیں، ایک آنکھ اور دوسرا کان۔ یہ دو آنکھیں اور دو کان دل کی کھڑکیاں ہیں، ساری انفارمیشن، سارے کا سارا باہر کے معاملات انہی کے ذریعے تو دل میں جاتے ہیں نا۔ تو بس اوقات وہ جو قرآن کہتا ہے نا، وہ آنکھیں اندھی نہیں، وہ دل اندھے ہوتے ہیں، تو اسی طرح وہ کان بہرے نہیں، ان دلوں پر کوئی کفل چڑھے ہوتے ہیں یا کانوں میں ڈانٹ پڑا ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں فرماتے ہیں ان الذین کفروا سواؤن علیہم انذرتہم سواؤن علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ۔ کہ کافر ایسے ہیں کہ ان کو ڈراؤ، ان کو نہ ڈراؤ، متنبہ کرو نہ کرو، یہ برابر ہے، کیونکہ اللہ نے مہریں لگا دی ہیں دلوں پر اور اللہ نے ان کی آنکھوں پر اور ان کی سماعتوں پر پردہ ڈال دیا ہے۔ یہ ہیں وہ بہرے، یہ ہیں وہ بہرے جن کے کانوں کے اوپر اور آنکھوں کے اوپر پردے ہیں یا ان کے دلوں کے اوپر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مہریں لگا دی ہیں، کہ ظاہرتاً تو آواز کو پرسیو کرتے ہیں، کمپریہینڈ بھی کرتے ہیں، لیکن رویہ ایسا ہے کہ گویا سنتے نہیں۔ اللہ ایسوں ہی کے بارے میں قرآن میں فرماتے ہیں وفی اذانہم وقرا، وفی اذانہم وقرا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں، ان کانوں کے اندر بوجھ ہیں، کانوں کے اندر گرانی ہے۔ جب لوگ ضدی ہو جائیں، ڈھیٹ ہو جائیں، متکبر ہو جائیں، تو گویا کانوں کے اندر ایک گرانی آ جاتی ہے، وہ سننا نہیں چاہتے، سن کے گوارا نہیں کرتے، سن کے مان کے نہیں دیتے، ایک کان سے سن کے دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں، سنی انسنی کر دیتے ہیں۔ فی اذانہم وقرا، یہ کانوں کا بوجھ بسا اوقات اس کو بہرا کر دیتا ہے، اور پھر بس اوقات وہ دلوں کے کفل اور دلوں کی تنگیاں اور دلوں کی مہریں اور دلوں کے پردے اور دلوں کی سختیاں یہ کانوں کا ڈانٹ اور نہ سننے کی وجہ بن جاتی ہیں۔ اور پھر بس اوقات قرآن سے حقیقی دوری بھی سن کر نہ سننے کی وجہ بن جاتی ہے، کیونکہ یاد رکھیے گا، دور سے سنی ہوئی آواز، اس کی آواز تو آتی ہے، ساؤنڈ پرسیپشن تو ہوتی ہے، لیکن کمپریہینشن نہیں ہوتی۔ ایسے ہوتا ہے کئی دفعہ دور سے ایک آواز آ رہی ہوتی ہے تو ہمیں اس کا شور و غل تو پہنچ رہا ہوتا ہے، لیکن ہم الفاظ کو اور معنی کو سمجھنے سے کافی، یہ کیا کہہ رہا ہے، یہ دور سے آواز آ رہی ہے۔ مسجد سے بسا اوقات اناؤنسمنٹ ہوتی ہے کسی کی وفات کی، کسی کے جنازے کی، اور ہم کان لگا کے سننے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایک بلر سی آواز آتی ہے اور سمجھ نہیں آتا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو گویا ایسے لوگ بھی قرآن کے تعلق سے بہرے ہو جاتے ہیں، جو شاید ظاہرتاً تو نزدیک محفل میں بیٹھے ہیں، لیکن دل اور روحانی طور پر وہ قرآن کے قرب اور اللہ کے کلام کے قرب سے محروم ہیں۔ تو یہ ہے وہ کانوں کے بہرے لوگ، یہ وہی لوگ ہیں جن کے لیے اللہ قرآن میں ذکر کرتا ہے کہ قرآن کی محفل میں آتے ہیں، یا ان کے کانوں کی گرانی، یا ان کے دلوں کی کفل اور پردے، ان کے رویے، اور یا ان کا تعلق بالقرآن میں ایک بود اور دوری ان کو ایسے بنا دیتا ہے کہ گویا انہوں نے سنا ہی کچھ نہیں، گویا انہوں نے پایا ہی کچھ نہیں، ان کو بڑے سے بڑا معلم، ان کو فصیح البیان سے فصیح البیان مقرر
یا خطیب نہ کچھ سنا سکتا ہے نہ سمجھا سکتا ہے, اور وہی کیفیت جو قرآن کہتا ہے وہ کفر لیے آتے ہیں اور کفر ہی لیے جاتے ہیں. سارا کچھ سننے سمجھنے کے باوجود یہ وہ رویہ ہے, قالو سمعنا وعصینا, ہم نے سنا لیکن ہم نافرمانی کریں گے. سمعنا وعطوانا کی کمی کرنے والے بھی تو کیا ہیں, گویا انہوں نے سنا ہی نہیں. تو اللہ نے یہی فرمایا کہ بہت سے لوگ ہیں جو تیری باتیں سنیں گے, مگر کیا تو بہروں کو سنائے گا خواہ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوں؟ اور پھر اللہ نے فرمایا ان میں سے بہت سے لوگ ہیں جو تجھے دیکھتے بھی ہیں, مگر کیا تو اندھوں کو راہ دکھائے گا خواہ انہیں کچھ نہ سوچتا ہو؟ تو گویا آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں. بہت سے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کو دیکھتے تھے لیکن اس کے باوجود آپ پر ایمان نہیں لاتے تھے. آج ہی صبح آپ نے شب معراج کا واقعہ دیکھا, اور سب سے پہلے حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد مشرکین مکہ میں سے سب سے پہلے خبر کس کو دی تھی آپ نے؟ ابو جہل, فرعون حاضر الامہ, پڑھا لکھا شخص تھا مکہ کا, صاحب علم تھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے معراج کی روداد سننے والا پہلا شخص تھا مکہ کا. لیکن سب کچھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جیتا جاگتا سامنے دیکھنے کے بعد ان کی اپنی زبان مبارک سے وہ معراج کا واقعہ اور روداد سننے کے باوجود سنی انسنی کر دی, دیکھا اندیکھا کر دیا. یہ ہے وہ کیفیت جو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا, وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَ قَلِيلًا مَّا تَشْكُرُونَ, میں نے تمہارے لیے آنکھیں بنائی ہیں, میں نے تمہارے لیے دن بنائے ہیں, میں نے تمہارے لیے کان بنائے ہیں, لیکن تھوڑے شکر کرتے ہیں. تو یہ وہ کیفیت کہ سب کچھ دیکھنے اور سننے کے باوجود ایمان نہیں ملتا. حقیقت یہ ہے کہ اللہ ان لوگوں پر ظلم نہیں کرتا, مگر یہ خود ہی اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں. اللہ تو ان کو سنوا بھی دیتا ہے, اللہ تو قرآن کی آیات میں پڑھا کے دکھا بھی دیتا ہے, اپنی کائنات کی نشانیوں میں اپنی پہچان بھی کروا دیتا ہے, لیکن قرآن کی نشانیاں, قرآن کی آیات, قرآن کے احکامات دیکھنے پڑھنے سننے کے باوجود نہ ماننے والے, اندھے بہرے بن کے سنی انسنی کرنے والے, دیکھی اندیکھی کرنے والے, اللہ ظلم نہیں کر رہا ہوتا, وہ خود اپنی جانوں پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بھی فرمایا نا, وَمَا سَلَمُونَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهِمْ يَظْلِمُونَ, ہم نے ظلم نہیں کیا, وہ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں. اور اس ظلم کے اعتراف کی دعا بھی تو قرآن نے سکھائی ہے, رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا, رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی بصارت اور ان کی سماعت, اس پر ان کی غلط روی کا تذکرہ کر کے اللہ نے فرمایا کہ یہ سارا کو سننے جاننے کے باوجود اگر ایمان قبول کر کے اللہ کی اطاعت کا قلادہ اپنے گلے میں نہیں ڈال رہے ہیں تو پھر اپنی جان پر ظلم کر رہے ہیں, ان کی وجہ کیا ہے؟ آج یہ دنیا کی زندگی میں مست ہیں, اللہ کے احکامات سننے دیکھنے سمجھنے جاننے کے باوجود نہ عمل کرنے کی وجہ حب دنیا, دنیا کی محبت, دنیا کے نشے میں مدہوش اور مست ہونا, دنیا کے نشے میں دھت ہے. ان کو آواز سنائی دیتی ہے تو دنیا والوں کی سنائی دیتی ہے, ان کو پکار پہنچتی ہے تو دنیا کی حاجتوں کی پہنچتی ہے, ان کو للکار نظر آتی ہے اور خوف نظر آتا ہے تو دنیا کی آوازوں سے اور فکروں اور جملوں کے کسے جانے سے آتا ہے, ان کو نظر آتی ہیں تو دنیا کی رنگینیاں, ان کی آنکھوں میں سرما سمایا ہے تو دنیا کی رانائیوں کا, دنیا کی رنگینیوں کا, دنیا کی چیزوں کا, دنیا کے حسن کا, دنیا کے مال کا. تو جب یہ دیکھتے بھی دنیا کو ہیں اور سنتے بھی دنیا کو ہیں تو بس یہ دنیا ہی ان کا نشہ بن گئی, اس دنیا کے نشے میں یہ مست ہو گئے, اس نشے سے ان کو جھنجھوڑا جا رہا ہے. یہ جس دنیا کے نشے میں مست ہو کے دیکھی اندیکھی اور سنی انسنی کر رہے ہو, اس دنیا کی کیفیت دیکھو جس روز اللہ سب کو اکٹھا کرے گا. یہ دنیا ہمیشہ کے لیے نہیں ہے, ختم ہو جائے گی, پھر اللہ کے حضور کھڑے کیے جاؤ گے. جس روز اللہ ان کو اٹھا کر کھڑا کرے گا تو یہی دنیا جس کو دیکھتے رہے, جس کو سنتے رہے,
جس کی لذتیں اور جس کی خواہشیں اپنے دل میں پالتے رہے, یہی دنیا ان کو کیا لگے گی؟ گویا ایک گھڑی بھر آپس میں جان پہچان کرنے کو ٹھہرے تھے. یہ ہے دنیا کی حقیقت, یہ ہے دنیا کی حقیقت کہ جس دنیا میں مدہوش تھے, آنکھیں کان دل جس دنیا کے ساتھ لگا کے نشے میں مست تھے, یہ دنیا کی حقیقت کیا لگے گی؟ ایک گھڑی بھر, ایک گھڑی بھر. اسی لیے تو ہمیں اللہ کے ہاں بتا دیا گیا کہ دنیا کی زندگی کی اہمیت آخرت کے مقابلے میں کتنی ہے. اللہ کے نزدیک ایک مکھی یا ایک مچھر کے پر سے بھی زیادہ حقیر ہے دنیا کی زندگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مردہ بکری کے بچے کے پاس سے جب گزرے تھے تو آپ نے کیا فرمایا تھا کہ جتنی غیر اہم, جتنا ان امپورٹنٹ, جتنا بیکار یہ مردہ بکری کا بچہ اپنے مالک کے نزدیک ہے, اس سے زیادہ غیر اہم اللہ کے نزدیک دنیا کی زندگی ہے. یہ سارا متاع حیات, یہ ساری پیریڈ آف لائف, یہاں کے غم ہمیں اینڈلیس لگتے ہیں, یہاں کی ترقی ہمیں الٹیمیٹ لگتی ہے, یہ سارا کارنامہ زندگی کتنا لگے گا؟ جس کے پیچھے ہم بھاگ رہے ہیں, جس کے پیچھے ہم رو رہے ہیں, جس کے پیچھے ہم تڑپ کے اپنی آخرت ابدی زندگی خراب کریں, ایک لمحہ لگے گی زندگی کا ایک حصہ. اور کیا لگے گا؟ ایک ایس زندے میں کیا رہے ہیں یہ اپنے رشتہ دار, اپنے دوست, اپنے عزیزوں اور قارب سے صرف پہچان کرنے کے لیے ذرا سا ٹھہرے ہیں. وہ عزیز, وہ قرابت دار, وہ رشتے, وہ پیئر پریشر, وہ اپنے ارد گرد کی برادری جن کو راضی کرنے کے پیچھے رب کو راضی کرنا بھول ہی گئے تھے, جن کی ناراضگی سے بچنے کا خوف اللہ کی ناراضگی کے بچنے کے خوف سے زیادہ ہو گیا تھا, جن کے سوال جواب تانے تشنوں کا خوف اللہ کے سوال سے زیادہ ہو گیا تھا, وہ رشتہ داریاں, وہ برادریاں ایسے لگیں گے کہ ہم تو ان کے ساتھ جان پہچان کرنے کو ٹھہرے تھے. اس وقت تحقیق ہو جائے گا کہ فی الواقع سخت گھاٹے میں رہے وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھوٹ قرار دیا تھا اور وہ ہرگز راہ راست پر نہیں تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ایک اور جگہ بھی فرماتے ہیں نا, قیامت کے دن جب اس دنیا کا عارضی ہونا اور اس کا غیر اہم ہونا پتا چلے گا, اور یہاں پہ جو انہوں نے اپنی بصارت اور سماعت کو صحیح پازیٹو اور مثبت طریقے سے استعمال نہیں کیا ہوگا, پھر وہ کہیں گے لو کنا نسمع او نعقل ما کنا اصحاب السعیر, کاش ہم سن لیتے. ارے سنتے تو رہے تھے, نہیں, اس دن انہیں حسرت آئے گی, کاش ہم سن لیتے, کاش ہم دیکھ لیتے, سن کے دیکھ کے نہ کلو, کاش ہم عقل کر لیتے تو آج ہم جہنم والوں میں سے نہ ہوتے. یہ آنکھیں اور کانوں کو صحیح طرح استعمال نہ کرنا اس دن باعث سے حسرت ہوگا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے آج تو تمہاری آنکھیں بڑی تیز ہیں, آج تو تمہیں سب کچھ بڑا اچھا نظر آ رہا ہے. تو جب تک حقیقت کی آنکھ سے اس جنت کو, اس جہنم کو, اس دوزخ کو, اس حشر کو, اللہ کے عرش کو حقیقت کی آنکھ سے دیکھیں گے نہیں, اور اپنے کانوں سے اس جہنم کی چنگھاڑ کو سنیں گے نہیں, اور اپنے کانوں سے اللہ کے ان سوالوں کو سنیں گے نہیں, اور اپنے آنکھوں سے اس میزان عدل کو دیکھیں گے نہیں, اور اپنے کانوں کو اپنی جسم کی اعضاء کی گواہی دیتے ہوئے سنیں گے نہیں, تب تک ان کی آنکھیں, ان کے کان ان کو فائدہ نہیں دیں گی. لیکن اس دن کا سننا اور اس دن کا دیکھنا فائدہ مند نہیں ہوگا. ہرگز وہ راہ راست پر نہ تھے جن برے نتائج سے ہم انہیں ڈرا رہے ہیں. ان کا کوئی حصہ اگر ہم آئے تمہیں جیتے جی دکھا دے نا, یا ان سے پہلے ہی تجھے اٹھا لیں, بہرحال انہیں آنا ہماری طرف ہی ہے, اور جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں اللہ اس پر گواہ ہے. اللہ فرما رہے ہیں کہ جیتے جی جو ہم جنت, جہنم, قبر, حشر, عذاب کی رودادیں جو ہم ان کو سنا, ان کو پڑھا, ان کو دکھا رہے ہیں قرآن کی آیات کی شکل میں, اگر دنیا میں دکھا دینا تو پھر یہ مان جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا نا, جو میں نے سنا ہے اگر تم سن لو, اور جو میں نے دیکھا ہے اگر تم دیکھ لو, تو تم رو زیادہ اور ہنسو کم. تو یہ وہی ہے, آج ہی آپ نے معراج کا واقعہ دیکھا, آپ کو شب معراج میں جنت اور جہنم کے نظارے دکھائے گئے تھے, آپ کو تو آنکھوں سے حقیقتیں
عین سے دکھایا گیا تھا ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین کی آنکھوں سے دکھا کر آپ کی زبان مبارک سے پہنچایا کہ یہی تو یوم نونا بالغائب ہے، یہی تو یوم نونا بالغائب ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور امانت پر ایمان لانے کے بعد جو وہ کہتے ہیں اس پر ایمان لایا جائے کہ جو آپ نے دیکھا وہ سچ ہے، جو آپ نے سنا وہ برحق ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ دکھایا گیا، آپ کو سنایا کیا گیا؟ محمد یا عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے کانوں نے کیا سنا تھا؟ بخاری کی حدیث تو رہے، قبر کے پاس سے گزرے اور آپ کو کیا سنایا گیا؟ عذاب قبر کی، مردہ کے عذاب قبر کی آوازیں سنائی گئی تھی نا، اور آپ نے بتایا کہ ان کو دو وجوہات کی بنیاد پر عذاب دیا جا رہا ہے، ایک تو یہ پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا اور دوسرا یہ چولی کھاتا پھرتا تھا۔ عذاب قبر کی آوازیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سنائی گئی تھی، ہمیں ان کے سنے ہوئے کانوں کی بات ان کی سچی زبان سے بتائی گئی ہے، یہ یوم نونا بالغائب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ یہ عذاب قبر کی آواز اور مردے کے چیخنے اور پکارنے کی آواز اس روئے زمین پر ساری مخلوق کو سنائی جاتی ہے سوائے جنوں اور انسانوں کے، وہ دو مخلوق جن کا امتحان مقصود ہے ان کو نہیں دکھائی جا رہی۔ اور آپ نے فرمایا تھا کہ اگر مجھے اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ تم اپنے مردے دفنانا چھوڑ دو گے، اگر مجھے اس بات کا خوف نہ ہوتا کہ تم اپنے مردے دفنانا چھوڑ دو گے تو میں اللہ سے دعا کرتا کہ تمہیں بھی عذاب قبر کی آوازیں سنائی جائیں۔ یہ ہے سننا اور دیکھنا۔ بہرحال انا ہماری ہی طرف ہے، جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس پر گواہ ہے۔ ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، پھر جب کسی امت کے پاس اس کا رسول آ جاتا ہے تو اس کا فیصلہ پورے انصاف کے ساتھ کر دیا جاتا ہے اور اس پر ذرا برابر ظلم نہیں کیا جاتا ہے۔ یہ جب ساری روداد بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین مکہ کو سناتے تھے تو لازماً ان کا سوال، کہتے ہیں اگر تمہاری یہ دھمکی سچی ہے تو آخر یہ کب پوری ہوگی؟ کہو میرے اختیار میں خود اپنا نفع اور نقصان بھی نہیں، سب کچھ اللہ کے حکم پر موقوف ہے۔ ہر امت کے لیے ایک مہلت کی مدت ہے، جب یہ مدت پوری ہو جاتی ہے تو گھڑی بھر کی تقدیم اور تاخیر نہیں ہوتی۔ مہلت کسی فرد کے موت کا وقت آ جائے، کسی فرد کے موت کا وقت آ جائے تو ملک الموت جو جب جہاں جس کو لینے آتا ہے ایک گھڑی بھر نہ پہلے لے کر جاتا ہے اور نہ ہی گھڑی بھر بعد میں لے کے جاتا ہے۔ چاہے بڑی بڑی دوائیاں، بڑے بڑے لائف سیونگ ڈرگز، بڑے بڑے کنسلٹنٹس، بڑی بڑے وینٹیلیٹرز، وہ یہ نہیں انتظار کرتا کہ پانچ منٹ میں وینٹیلیٹر بند ہونے والا ہے، میں پانچ منٹ کے بعد، نہ، جو جب جہاں وقت اس کا وقت تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے اس وقت لے ہی جاتا ہے۔ نہ گھڑی پڑھا کے، وہ بیٹا آ رہا ہے نا ملنے کے لیے امریکہ سے، 10 سالوں سے ماں کو نہیں دیکھا، ماں بھی تڑپ رہی ہے بیٹے کو دیکھنے کے لیے، جہاز فلائٹ لینڈ کر گئی ہے، 5 منٹ ٹھہر جاؤں شاید ماں اور بیٹے کا ملاپ۔ ولا یستقدمون ولا یستاخرون، جو جب جہاں وقت مقرر ہے اس کو لے کر ہی جاتا ہے۔ موت کا وقت نہ آگے ہوتا ہے نہ پیچھے ہوتا ہے، اور پھر صرف موت ہی نہیں عذاب کا وقت، جس قوم، جس بستی، جس علاقے کے اوپر اللہ کی طرف سے عذاب کا حکم آتا ہے وہ بھی نہ آگے ہوتا ہے نہ پیچھے ہوتا ہے، اور پھر قیامت کا وقت، جب حضرت اسرافیل علیہ السلام کو جو سور پر منہ رکھ کے حکم الہی کے منتظر ہیں جب حکم آ جائے گا، لا یستقدمون ولا یستاخرون، ان سے کہو کبھی تم نے سوچا کہ اگر اللہ کا عذاب اچانک رات کو آ جائے تو تم کیا کر سکتے ہو؟ تم جو اتنے تکبر سے ڈھینگے مارتے اللہ کی زمین پر، اللہ کے احکامات کو سن کے، اللہ کے آیات کو پڑھ کے، دیکھ کے، ارد گرد کائنات میں اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر تکبر اور دگمنڈ سے بھاگے پھر رہے ہو، بتاؤ عذاب آ گیا تو تم کیا کر سکتے ہو؟ آخر یہ کون سی چیز ہے جس کے لیے مجرم جلدی مچا رہے ہیں؟ کیا جب وہ تم پر آ پڑے گا اس وقت مانو گے؟ یا
کہ جو تمہیں غیب کی آنکھ سے دکھایا جا رہا ہے، تمہیں غیب کے کانوں سے سنایا جا رہا ہے، تمہیں قرآن کی سماج سے سمجھایا جا رہا ہے، قرآن کے نظاروں سے تمہیں بات سمجھائی جا رہی ہے، تم ان کو دیکھ کے سن کے نہیں مانتے ہو؟ اصل عذاب الہی کی اور سور کے پھونکے جانے کی اذا زلزلت الارض زلزالہا کے زلزلوں کو محسوس کرنے اور سننے کے بعد مانو گے، ارے تب ماننا بیکار ہوگا۔ اب بچنا چاہتے ہو؟ جب اس وقت مانو گے پھر اللہ کیا کہے گا؟ اب بچنا چاہتے ہو حالانکہ تم خود ہی اس کے جلدی آنے کا تقاضا کر رہے تھے؟ پھر ظالموں سے کہا جائے گا کب؟ جب اپنی آنکھوں سے دیکھ کر، اپنے کانوں سے دیکھ کر، ایمان بالغیب نہیں، اپنی آنکھوں اور کانوں سے دیکھ کر مانیں گے، پھر کہا جائے گا نہیں، اب چکو ہمیشہ کے عذاب کا مزہ، جو کچھ تم کماتے رہے اس کی پاداش میں، اس کے سوا اور تمہیں کیا بدلہ دیا جا سکتا ہے؟ وہ پوچھتے ہیں کیا یہ واقعی سچ ہے جو تم کہہ رہے ہو؟ پہلا سوال آیا یہ ہوگا کب، اس کا تبصرہ آیا، کب کی فکر نہ کرو، یہ فکر کرو کہ جب آ گیا آ جائے گا، ٹلے گا نہیں، اب کیا آنے کا انتظار ہے؟ پھر دوسرا سوال، جب قاری کنونس ہونا شروع ہو جاتا ہے، اچھا یہ واقعی سچ ہے، ہوگا، کہو میرے رب کی قسم یہ بالکل سچ ہے، اور تم اتنا بلبوتا نہیں رکھتے کہ اسے ظہور میں آنے سے روک دو۔ اگر ہر اس شخص کے پاس جس نے ظلم کیا ہے اور وہ زمین کی دولت بھی ہو، تو اس عذاب سے بچنے کے لیے وہ اسے فدیے میں دینے پر تیار ہو جائے گا۔ جب یہ لوگ اس عذاب کو دیکھ لیں گے تو دل ہی دل میں پچھتائیں گے، جو دنیا میں بہرے بنے تھے، جو دنیا میں اندھے بنے تھے، جنہوں نے اپنے دلوں کے اوپر کفل اور تالے لگائے ہوئے تھے، جنہوں نے اپنے دل کے زنگ کو دور نہیں کیا تھا، جنہوں نے اپنے دل کی سختی کو نرمی میں بدلنے کی کوشش نہیں کی تھی نا، وہ اس دن پچھتائیں گے۔ اور اتنی سخت عذاب کو دیکھنے بعد چاہیں گے کیا؟ اگر ساری روئے زمین کی دولت بھی اس عذاب کو دیکھنے کے بعد وہ چنگھارتی ہوئی، للکارتی ہوئی، نام لے کر پکارتی ہوئی جہنم، اللہ قرآن میں کہتا ہے، حدیث میں بھی بتایا گیا کہ جہنم کو کیا ہے، کہ جہنم کو میدان حشر کے قریب لایا جائے گا، 70,000 باغیں ہوں گی، ایک ایک باغ کو 70,000 فرشتوں نے تھاما ہوگا، جہنم کو گھسیٹ کر میدان حشر کے قریب لایا جائے گا۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ جہنم اللہ کے نافرمانوں کا نام لے کر پکارے گی، آؤ فلاں کو میرے حوالے کرو، آؤ فلاں بے نمازی کو، سرکش کو، بے حیا کو، فلاں فلاں کو میرے حوالے کرو۔ اب یہ جہنم کی چنگھاڑ کی آوازیں سن کر کیا دل کرے گا؟ پھر کہیں گے کہ اللہ اللہ، دنیا بھر کا مال میں فدیے میں دے دیتا ہوں، دنیا میں ایک پھوٹی کوڑی دینے کو تیار نہیں تھے۔ انہوں نے حدیث سنی تھی کہ جہنم سی آگ سے بچو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی، انہیں حدیث نے سنایا، بتایا، سمجھایا تھا کہ صدقہ اللہ کے غضب کو اور جہنم کی آگ کو بجھاتا ہے، انہیں پتا تھا کہ نماز جنت کی کنجی ہے، انہیں پتا تھا کہ مسلمان اور کافر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے، انہیں حدیث میں سنا کر سمجھا دیا گیا تھا کہ بے نمازیوں کا حساب قارون، فرعون، حامان، ابو بن ابئی بن خلف کے ساتھ ہے، لیکن یہ سنی انسنی کرتے تھے، یہ پہرے بن جاتے تھے، یہ اندھے بن جاتے تھے، اسی لیے یہ دنیا میں خرچ نہیں کرتے تھے۔ دنیا میں ان کا حال یہ تھا کہ ابن آدم کا حال یہ ہے کہ اس کے پاس دو وادیاں بھی سونے کی ہوں تو وہ کہے گا میرے پاس ایک مزید اور، ابن آدم تیرا منہ تو قبر کی مٹی بھرے گی، دنیا میں تو مزید سے مزید کے طلبگار تھے، دنیا میں تو اپنے خرچ کرنے کے لیے دنیاوی چیزیں نظر آتی تھیں، سیلز کی آفریں کانوں میں پہنچتی تھیں، اللہ کے جنت کی لوٹ سیل کے سودے نہیں یاد آتے تھے، جہنم کے نظارے خوفزدہ نہیں کرتے تھے ان کو دنیا میں، دنیا میں ایک صدقہ کی کھجور بھی دیتے تو جہنم سے نجات کے لیے کافی تھی، موت کے بعد حشر کے میدان میں ساری دنیا کا روئے زمین کا سونا بھی دیں گے تو وہ فدیے میں قبول نہیں کیا جائے گا۔ اس لیے تو قرآن نے ان کو سمجھا دیا تھا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا، خرچ کرو اس دن سے پہلے جب جان لبوں پہ آئے، من قبلی، اس دن سے پہلے، کون سے دن سے پہلے، اس میں کیا ہوگا، اس میں نہ سودا ہوگا،
لا بیون ولا خلتن ولا شفاعتن, کوئی دوستی, کوئی سفارش, کوئی صداگری نہیں ہوگی. ان کو سب کچھ سنایا گیا تھا لیکن یہ سنی انسنی کر دیتے تھے. پھر پچھتائیں گے, لیکن اب پچھتاوت کیا ہو, اب جب چڑیاں چگ گئیں کھیت پر کیا فائدہ. ان کے درمیان پورے انصاف سے فیصلہ کیا جائے گا, کوئی ظلم ان پر نہیں ہوگا. سنو آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے, سن رکھو اللہ کا وعدہ سچا ہے. مگر اکثر جانتے ہی نہیں, وہی زندگی بخشتا ہے, وہی موت دیتا ہے, اور اسی کی طرف تم سب کو پلٹ کے جانا ہے. لوگوں, تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نصیحت آ گئی ہے. واز کہتے ہیں خیر خواہی, خلوص اور محبت سے دیے گئے مشوروں کو. اللہ نے تمہارے پاس ایک موعظتن, ایک نصیحت آ گئی ہے. یہ کیا ہے؟ شفاء لما فی الصدور. یہ قرآن کو ایک واز, ایک نصیحت, ایک خیر خواہی کا کلام کہہ کر اس کی کچھ صفات بتائی جا رہی ہیں کہ یہ کیا ہے. شفاء لما فی الصدور, یہ قرآن کیا ہے؟ سینوں میں جو کچھ بیماریاں ہیں ان کے لیے شفا ہے. سینوں کے کون سے بیماریوں کی شفا ہے قرآن میں؟ انسان کے دل میں لاعلمی اور جہالت کا مرض, لاعلمی اور جہالت کے کفر, اور لاعلمی اور جہالت کے پردے کون دور کرتا ہے؟ قرآن اور قرآن کا علم. انسان کے دل کو جب روگ لگ جاتا ہے کفر کا, شرک کا, تو اس روگ کا, بیماری کا علاج کون کرتا ہے؟ عقیدہ توحید کی حامل کتاب قل ہو اللہ احد کا پیغام دینے والا قرآن کرتا ہے. پھر جب دلوں کو روگ لگ جاتا ہے فسق اور فجور کا, نفاق اور بدعتوں کا, تو ان روگوں کو, ان بیماریوں کو کون دور کرتا ہے؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, بتا کر اس نفاق کے روح کو کون دور کرتا ہے؟ قرآن دور کر دیتا ہے. پھر دلوں کو کبھی کبھی گھن لگ جاتا ہے حسد کا. دل کے اس گھن کا توڑ کون کرتا ہے؟ قرآن اس دل کے حسد کا توڑ کر دیتا ہے. دلوں کو بیماری لگ جاتی ہے ہرس کی, ہوس کی, تما کی, بخل کی, لالچ کی. یہ بیماریاں کون دور کرتا ہے؟ یہ بیماریاں بھی اللہ کا کلام ہی دور کرتا ہے. اور دیکھا نہیں آپ نے مدینہ کے ماحول کے اندر جب قرآن کی تعلیمات کا نور تھا, معاشرے کا ہرس بخل کس میں بدل گیا تھا؟ ایثار میں, اخلاص میں, انفاق میں بدل گیا تھا. قرآن کی تعلیمات ایسے شفا بری تھیں مدینہ کے ماحول میں, بیمار دلوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قرآن کی تعلیمات نے ہرس اور بخل کو ایثار میں اور انفاق میں بدل کے رکھ دیا تھا, ہے کہ نہیں؟ وہ ایک بکری کی سری جب چکر لگا کے واپس اسی گھر میں آ گئی تھی, تو یہ کس کا معجزہ تھا؟ یہ کس نے بیمار دلوں کو شفا دی تھی؟ یہ قرآن نے بیمار حریص دلوں کو شفا دے کے ایثار کرنے والے دلوں کو بدل دیا تھا. پھر دلوں کو روگ لگ جایا کرتا ہے تکبر اور گھمنڈ کا. یہ قرآن اللہ کی بڑائی کا تعارف کرواتا ہے, اس کے حاکم, اس کے مالک الملک ہونے کا تعارف, اس کی ذات, اس کی صفات, اس کے اختیارات, میری اس پر ڈیپینڈنس کا تعارف کروا کے دل میں سے بڑائی کا, تکبر کا روگ نکال کے کھرچ کے صاف کر دیتا ہے. یہ قرآن ہی کرتا ہے. پھر آج کے معاشرے میں لوگوں کے دلوں کو ٹینشنز, ڈپریشنز, مایوسیاں, نا امیدیاں, نروس بریک ڈاؤنس کے روگ لگے ہوئے ہیں. کون دور کرتا ہے؟ اللہ. بذکر اللہ تطمئن القلوب. اللہ کا ذکر, قرآن بہترین ذکر الہی کی شکل. یہ قرآن کیا سکھاتا ہے؟ وشکرولی ولا تکفرونی.
یہ قرآن کیا سکھاتا ہے؟ وَسْتَعِينُ بِسْصَبْرِ وَسْصَلَاةِ. یہ قرآن ذکر سکھا کے، شکر سکھا کے، صبر سکھا کے، الحمدللہ کا کلمہ سکھا کے، یہ شکر توکل اور قناعت کے زیورات سے آراستہ کر کے دلوں کو ٹینشنز، انگزائٹیز، ڈپریشنز، مایوسیوں، نا امیدیوں کی گھٹا ٹوپ بیماریوں سے بچا دیتا ہے. اب پتا چلا کیسے قرآن بیمار دلوں کے لیے شفا پیدا کر دیتا ہے؟ دلوں میں نفرتوں اور بغض کی آگ کی بیماری کو بجھا کر اس کو محبتوں کی، اس کو آپس کے خیر خواہی کی اور اخوت کے جذبوں میں بدل دیتا ہے اس بیماری کو. وہ لوگ جو آپس میں دشمن تھے، ان کے دلوں کو دشمنی اور نفرتوں کے روگ لگ گئے تھے. اللہ بین قلوبہم، کس نے کیا تھا؟ دل بدلے تھے، نفرتوں والے دلوں کے روگوں کو اللہ نے بدل کے. ارے آخا، جو مدینہ میں مواخات ہوئی تھی، یہ بیمار نفرتوں والے دلوں کو کس نے شفا دی تھی؟ قرآن کی تعلیمات نے. یہ قرآن کا اعجاز ہے کہ دل میں جس قسم کی بیماری ہے، دل میں جو بھی روگ ہے، اس کے شفا کا ذریعہ قرآن ہے. اللہ ہمیں شفا کے ذریعے کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھیے گا، قرآن صرف بیمار دلوں کی نہیں، جسمانی بیماریوں کا بھی علاج ہے. بہت سی شفا کی بیماری آیات، نظر، حسد، جادو، کہانت، ٹونا، منتر، ان تمام چیزوں کا بھی توڑ کس میں ہے؟ ان تمام چیزوں کا توڑ بھی ہمیں قرآن کی آیات سے ملتا ہے. آیات شفا ہیں، سورہ بقرہ ہے، سورہ فاتحہ ہے، یہ سب کیا ہیں؟ رب انی مسانی الضر وانت ارحم الراحمین جیسی خوبصورت دعائیں ہیں. پانچ ماہ کے لیے ربی حبلی من لدنک ذریۃً طیبۃً انک سمیع الدعاء جیسے خوبصورت نسخے ہیں. تو گویا یہ جسمانی بیماریوں کی بھی شفا ہے. پھر کبھی گھرانے بیمار ہو جاتے ہیں، کبھی کبھی کوئی معاشرہ بیمار ہو جاتا ہے، تو لہذا قرآن میں ہر سطح کی بیماری کا علاج ہے. شفا کے نسخے کے ساتھ بیماروں کا طریقہ کیا ہے؟ شفا کے نسخے کے ساتھ ہر بیمار کا پسندیدہ طریقہ کیا ہے؟ صرف شفا کے نسخے کو خوبصورت غلاف میں رکھ کے، وقتاً فوقتاً نکال کے، بوسہ دے کے، آنکھوں سے لگا کے، واپس اس غلاف میں ڈال کے، خوشبو میں بسا کے رکھنا شفا کے نسخے کے ساتھ طریقہ نہیں ہے. شفا کے نسخے کے لیے اس کو پڑھنا، سمجھ کے پڑھنا، اور سمجھ کے پڑھنے کے بعد دوا کے نسخوں کو دوا کے طریقے سے استعمال کرنا شفا کا ذریعہ بنتا ہے. اللہ شافی ہے، اس کا کلام شفا والا کلام ہے. اللہ اس کو شفا کی غرض سے پڑھ کے شفا کے انداز میں استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر یہ بھی تو یاد رکھنا ہے کہ جس کے پاس کوئی طبیب ہے، کسی کے پاس اگر کوئی شفا کا نسخہ ہے، تو بیماروں کا حق ہے کہ ان تک شفا کا نسخہ پہنچایا جائے. اگر کچھ لوگوں کے پاس شفا کا نسخہ ہے، میں پھر دہرا رہی ہوں، غور سے سن لیجئے، جن کے پاس کسی مرض کے شفا کا نسخہ ہو، تو اس مرض کے بیمار کا حق ہے کہ جاننے والا اس تک شفا کا نسخہ پہنچائے. اللہ ہمیں خود ان شفا کے نسخوں سے فیضیاب ہونے اور معاشرے کو ان سے آگاہ کرنے والا خوش نصیب بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ کیا ہے؟ شفاء لما فی الصدور. اور صرف شفا نہیں ہے، خدن بھی ہے، ایک ہدایت بھی ہے، ورحمت، ایک رحمت بھی ہے. قرآن میں یہاں پہ تین چیزیں رکھی گئیں، شفا، ہدایت اور رحمت. کس کو ملے گی؟ یہ شرط لگا دی گئی. ہم اسے شفا چاہتے ہیں، ہم اسے ہدایت چاہتے ہیں، ہم اس کو رحمت الہی کا ذریعہ بھی بنانا چاہتے ہیں، لیکن کس کو ملے گی؟ سب کو نہیں ملے گی. کن کو ملے گی؟ یہی تو سورہ یونس سمجھانا چاہتی ہے. ایمان باللہ، ایمان بالکتاب، ایمان بالرسول کرو گے تو فائدے حاصل کرو گے.
قرآن سے شفا، قرآن سے ہدایت، قرآن سے رحمت سب کو نہیں ملے گی، ان کو ملے گی جو مومنین ہیں. اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کی مانتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، قرآن کی مانتے ہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کے ان کے تھمائے ہوئے حدیث اور قرآن کی مانتے ہیں. یہی ہے ایمان. جو اس پر ایمان لاتے ہیں ان کے لیے قرآن شفا بھی بنتا ہے، جو اس کو مان لیتے ہیں ان کے لیے قرآن ہدایت اور رحمت کا ذریعہ بھی بنتا ہے. ربنا اننا آمنا، ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. قرآن کا یہ تعارف کروانے کے بعد اور مومن کا یہ تعارف کروانے کے بعد اللہ نے فرمایا قل، اب آپ کہہ دیجئے. اتنی زبردست کتاب کا تعارف، اتنے زبردست رب، اتنے زبردست رسول، اتنے رحمان رسول، رحمت بھرے رسول، اور پھر اتنی بہترین کتاب کا تعارف کروانے کے بعد قل، آپ کہہ دیجئے بفضل اللہ، اللہ کا فضل، و برحمتہ، اور اس کے رحمت کے ساتھ، فبذلک فلیفرحوا. دیکھو اللہ کا فضل اور اس کی خاص رحمت کے ساتھ جو تم نے اس قرآن میں سے سمیٹ لیا ہے، اس پر کیا ہو جاؤ؟ اس پر خوش ہو جاؤ. کیوں؟ وَهُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ، کہ اللہ کے خاص فضل اور اللہ کی خاص رحمت سے اگر تم نے اس قرآن میں سے کچھ سمیٹ لیا ہے یا سمیٹ رہے ہو یا سمیٹنا چاہتے ہو، تو ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ سمیٹ رہے ہیں. سمیٹ رہی ہے دنیا، بہت کچھ سمیٹ رہی ہے. آج کے مادہ پرست دور میں تو لوگ بہت کچھ سمیٹ رہے ہیں. کوئی جائیدادیں سمیٹ رہا ہے، کوئی سونے چاندی سمیٹ رہا ہے، کوئی تجوریوں کے اندر بھر بھر کے سمیٹ سمیٹ کے جوڑ جوڑ کے رکھ رہا ہے، کوئی کوٹیاں، کوئی گیراج کے اندر گاڑیاں سمیٹ رہا ہے، کوئی جائیدادیں بنا رہا ہے، کوئی جوڑے سمیٹ رہا ہے، کوئی ہیرے جواہرات سمیٹ رہا ہے نا، کوئی دنیاوی ترقی کے پاپڑ بیل بیل کے اس کو سمیٹ سمیٹ کے رکھ رہا ہے. ارے دنیا بہت کچھ سمیٹ رہی ہے، لیکن اے صاحب قرآن جو تم سمیٹ رہے ہو، تمہیں شاید دنیا کی بہت سی قربانیاں دینی پڑیں گی اور شاید شیطان تمہارا دل تنگ بھی کرے گا. دنیا کی دوڑ میں، دنیا کے سمیٹنے والی چیزوں میں تم شاید پیچھے بھی رہ جاؤ گے، لیکن یہ یاد رکھنا جو تم رحمت، جو تم شفا، جو تم ہدایت کے خزانے اللہ کی رحمت سے اور اللہ کے فضل سے سمیٹ رہے ہو، اس پر خوش ہو جاؤ. ان تمام چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ سمیٹ رہے ہیں. کہ جو تم سمیٹ رہے ہو وہ تو پارس ہے، جس چیز کو چھو جاتا ہے اسے انمول بنا دیتا ہے، اس کو بہترین بنا دیتا ہے. یہ جو تم سمیٹ رہے ہو، ارے دنیا کی چیزوں کی طرف اللہ تمدن عینائی کا، ان کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہ دیکھو. یہ جو اللہ کے فضل سے تمہیں سمیٹنے کا موقع ملے، ارے یہ تو پارس ہے، جس کو چھو جاتا ہے اسے سونا کندن بنا دیتا ہے. ایسا نہیں ہے. جس رات کو چھو گیا تھا، اس رات کو لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہزار راتوں سے بہتر بنا دیا تھا. جس مہینے میں اتر آیا تھا، شہر رمضان الذی، کون سا مہینہ، شہر عظیم، شہر مبارکتن بنا گیا. جس محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتار دیا گیا، یہ قرآن ہی ہے. جس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اللہ کے فضل اور رحمت سے اتار دیا گیا، خاتم النبیین ہو گئے، نبیوں کے سردار ہو گئے، شافی محشر ہو گئے، رفعنا لک ذکرک پا گئے، انا اعطیناک الکوثر کی نعمت سے فیض یاب ہو گئے، یہ قرآن ہے. جس بستی میں اتر آیا تھا، بدوؤں کی بستی تھی، جاہلوں کی بستی تھی، گواروں کی بستی تھی، اجڑوں کی بستی تھی، فقیروں کی بستی تھی، ام القرا بنا دی گئی، رہتی دنیا تک سب سے زیادہ مالدار قوم بنا دی گئی. جس امت کو دے دیا گیا، تاج پوشی کر دی گئی اس کی، کنتم خیرا امتن، جس امت کو دے دیا اس امت کو سونا بنا دیا، اس امت کو جواہر ہیرے جواہرات لگا دی اللہ کی رضا کے. قزالک جعلناکم امتا وسطا لتکونوا شہداء علی الناس، یہ قرآن ہے. یہ ہے قرآن. جس فرد کو چھو جاتا ہے
صحیح حدیث بخاری کی بتاتی ہے جس فرد کو چھو جائے گا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ بنا دیتا ہے, تم میں سے بہترین وہ ہے جو اس قرآن کو سیکھتا اور اس کو سکھاتا ہے. وَخَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ, جو تم جمع کر رہے ہو بیسٹ ہے, اس کے ساتھ جڑنے والے بیسٹ, اس کے ساتھ جوڑنے والے بیسٹ, اس کو سیکھنے والے بیسٹ, اس کو سکھانے والے بیسٹ, اس کو پانے والے بیسٹ, اس کو لوگوں تک پہنچانے والے بیسٹ. رش کے قابل بن جاتا ہے جو اس کو جمع کرتا ہے. دو لوگ رش کے قابل, ان میں سے ایک جو سارے قرآن ہے, جس کے پاس قرآن کا علم ہے اور اس کو صبح و شام لوگوں تک پہنچاتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے. لوگوں کی دنیا کی چیزوں کی طرف جب وہ جمع کر رہے ہیں نا, اے صاحب قرآن ہے, طالب علم قرآن ہے, قاری قرآن اٹھا کے بھی نہ دیکھنا, جو تمہیں اللہ کے فضل سے مل رہا ہے, جو تمہیں اللہ کی رحمت سے مل رہا ہے, ارے یہ تو وہ کلام ہے جس کے ایک حرف کے ایک لفظ کے پڑھنے پر 10 نیکیوں کا اجر ہے. اس سے بہتر کوئی سمیٹ سکتا ہے؟ جس کی ایک آیت کو سمجھ کے پڑھنا یا پڑھانا سونا وافل سے بہتر ہے؟ جس کے ایک باب یا ایک چپٹر کو سمجھ کے پڑھنا یا پڑھانا ہزار نوافل سے بہتر ہے؟ یہ ہے واہ و خیر مما یجمعون. یہ جو تم سمیٹ رہے ہو, یہ جس کی تم کتابت کر رہے ہو, یہ جس کی تم تفسیر اور نوٹس لکھ رہے ہو, وہ خیر مما یجمعون, قیامت کے دن عالم کے قلم کی سیاہی اور شہید کے خون کے قطرے کو تولا جائے گا. کیا ہوگا؟ وَهُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ, دہرا لیجئے, عالم کے قلم کی سیاہی کا وزن شہید کے قلم, شہید کے خون کے قطرے سے بڑھ جائے گا. ایک نقطہ, ایک ڈاٹ, ایک لفظ جو تم لکھتے ہو تمام چیزوں پر بھاری ہو جائے گا. یہ قرآن, اس کا عالم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالم کی فضیلت عابد پر. عبادتوں کی کیا بات کرتے ہو, قرآن کے علم کی بات کرو. کیا درجہ ہے قرآن کے علم کا, عالم کی فضیلت عابد پر. ایک حدیث میں آتا ہے جیسے چاند کے ستاروں پر, چاندویں کا چاند جب مہتاب چمکتا ہے تو ستارے اس کے سامنے کیا ہوتے ہیں. اور پھر ایک اور جگہ آپ نے فرمایا کہ عالم کی فضیلت عابد پر بالکل ویسی ہے جیسے مجھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کا فرمایا, مجھے تم میں سے کسی ایک پر. یہ ہے عالم کی فضیلت عابد پر. قرآن بہو خیر مما یجمعون, ارے اس کو جمع کرنے کی فکر کر لو, کھلے کانوں سے سنو, کھلی آنکھوں سے دیکھو, دل کے دریچے کھول کے اس کو پڑھو, جو تم جمع کرو گے بہترین ہے. ارے اس کو جو سیکھنے کے لیے نکلتا ہے, جو قدم اس کا علم حاصل کرنے کے لیے خاک آلود ہوتے ہیں ان پر جہنم کی آگ حرام ہے, اور جو اس کو سیکھ لیتا ہے اس کا درجہ کیا ہے, کوئی دنیا کی چیز تمہیں یہ درجہ نہیں دے گی. قیامت کے دن پکار دیا جائے گا, اے صاحب قرآن تو پڑھتا جا, تو چڑھتا جا, تو پڑھتا جا اور تو چڑھتا جا. اللہ ہمیں اس کا حفظ عطا فرما, اللہ اس کے حفظ کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے صاحب قرآن تو پڑھتا جا اور تو چڑھتا جا. اور پھر ایک حدیث میں اضافہ بھی آتا ہے کہ دیکھ جیسے تو دنیا میں رک رک کر پڑھتا تھا تو ویسے پڑھ. اور پھر یہ بھی کہہ دیا جائے گا تیرا آخری درجہ, تیرا آخری حد تیرے پڑھنے کی تکمیل ہوگی. جہاں جہاں تک کوئی پڑھتا جائے گا, جنت کے مہینوں 100 درجے ہیں, وہ وہاں وہاں تک چڑھتا جائے گا. کوئی چیز نہیں چڑھائے گی, یہ قرآن چڑھائے گا. یہ قرآن جنت میں درجے بلند کرے گا. وَهُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. شافی محشر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, آپ نے خود فرما دیا میدان حشر میں قرآن سے بڑھ کے شافی کوئی نہیں ہوگا. قرآن ایسا شافی ہے کہ اس کی سفارش رد نہیں کی جائے گی. ارے جمع کرنا ہے تو اس کو جمع کرے, کن دنیا کی چیزوں کے پیچھے لگے ہیں. اس کا علم, اس کا فہم, اس کا عمل.
اس کی دعوت، اس کی تبلیغ، اس کی ارشاد، اس میں وقت لگائیں. یہ قرآن ہے، وَهُوَ خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ. یہ کبھی بدلی بن جائے گی، کبھی پرندوں کے جھنڈ بن جائیں گے، کبھی صاحبان بن جائیں گے، ذلتان، کبھی بادبان بن جائیں گے، کبھی صاحبان بن جائیں گے، اور پھر یہ جھگڑا کرے گا. یہ کہے گا، روزہ جھگڑا کرے گا، قرآن جھگڑا کرے گا. روزہ کہے گا میں نے اس کو کھانے پینے سے روکے رکھا، قرآن کہے گا میں نے اس کو سونے سے روکے رکھا. یہ وہ قیام اللیل کا قرآن ہے جو جھگڑا کرے گا. یہ وہ راتوں کو انا لیل، راتوں کی گھڑیوں میں قیام ہے جو جھگڑا کرے گا. ارے دنیا سوتی تھی، یہ میری محبت پہ اٹھ کے میری آیات کی تلاوت کرتا تھا. اللہ ہمیں اس کی توفیق اور استقامت عطا فرما. اور یہ صرف صاحب قرآن کا نہیں، یہ تو اگلے پچھلوں کی تقدیریں بدل جائے گا. حدیث بہت ہی پیاری ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خیر مما یجمعون کی قیفیت بتائی کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن وہ لوگ جن کی اولادوں نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا ہوگا. اللہ ہمیں ایسی اولادیں بنا دے، اور اللہ ہماری اولادوں کو بھی ایسی اولادیں بنا دے. قیامت کے دن جن کی اولادوں نے قرآن پڑھا اور اس پر عمل کیا ہوگا، ان کو اللہ کے حکم سے جنت کے دو سب سے قیمتی لباس دیے جائیں گے. عزت ہو رہی ہے، تکریم ہو رہی ہے، جیسے یہ دنیا میں قرآن کی عزت کرتے تھے، قرآن کو ترجیح بناتے تھے، قرآن کو سب سے اولین پرائیورٹی بنایا نا انہوں نے. ان کو جنت کے دو سب سے قیمتی لباس دیے جائیں گے، ان کے سر پر عزت کا تاج رکھا جائے گا. جو حدیث کا مفہوم بتاتا ہے کہ جس کی روشنی ایسی ہوگی کہ اگر سورج بھی تمہارے آنگن میں اترے تو اس سے زیادہ روشن ہوگا. یہ شخص جب اس کی عزت سب کچھ ہوگا تو یہ شخص پوچھے گا، الہی میری یہ تکریم کیوں؟ اسے کہا جائے گا اس قرآن کے بدلے، یہ قرآن ہے، اس قرآن کے بدلے جو تم نے اپنی اولادوں کو پڑھایا اور سکھایا تھا. ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، اللہم فقہنا فی الدین. اور پھر آپ نے یہ بھی تو فرمایا، دیکھو جب صاحب قرآن کے والدین کا حال یہ ہوگا تو خود صاحب قرآن کا حال کیا ہوگا، تو خود صاحب قرآن کا حال کیا ہوگا. اللہ ہمیں، ہماری اولادوں کو، ہمارے اگلوں پچھلوں کو عالم قرآن بنا دے، عامل قرآن بنا دے، حامل قرآن بنا دے، اللہ صاحب قرآن بنا دے. یہ قرآن، والقرآن حجت اللہ کا علیکا، یا تو تیرے حق میں حجت ہوگا یا تیرے خلاف حجت ہوگا، کچھ کو اٹھائے گا، کچھ کو گرائے گا. اللہ اس کو ہمیں اٹھانے والا بنا دے، اللہ اس کو ہمارے خلاف نہیں ہمارے حق میں حجت کرنے والا بنا دے. اس پر تو لوگوں کو خوشیاں مچانی چاہیے، یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جسے لوگ سمیٹ رہے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے کہو تم لوگوں نے کبھی یہ سوچا کہ جو رزق اللہ نے تمہارے لیے اتارا تھا اس میں سے تم نے خود ہی کسی کو حرام کر لیا اور کسی کو حلال بنا لیا؟ ان سے پوچھو. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جو رزق دینے والا ہے، حلال اور حرام کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ رازق کے پاس ہے، رزق دینے والے کے پاس اختیار ہے. ان سے پوچھو اللہ نے تمہیں اس کی اجازت دی تھی یا تم اس پر بہتان گھڑ رہے ہو؟ جو اللہ پر جھوٹ افترا باندھتے ہیں ان کا کیا گمان ہے قیامت کے بارے میں، ان سے کیا معاملہ ہوگا؟ اللہ تو لوگوں پر مہربانی کی نظر رکھتا ہے، مگر اکثر انسان ایسے ہیں جو شکر نہیں کرتے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم جس حال میں بھی ہوتے ہو اور قرآن میں سے جو کچھ بھی سناتے ہو اور لوگوں جو کچھ تم کرتے ہو، سب کے دوران ہم تم سب کو
دیکھتے رہتے ہیں. بہت خوبصورت آیت. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کیا جا رہا ہے لیکن مخاطب تمام دائیان قرآن ہے, تمام مبلغین قرآن ہے, پڑھنے پڑھانے والے لوگ. اللہ فرما رہے کہ تم جس حال میں ہوتے ہیں نا, اور قرآن میں سے تم جو بھی سناتے ہو, قرآن سنانے والوں کو متنبہ کیا جا رہا ہے اور وعدہ اور تسلی بھی دی جا رہی ہے. قرآن سنانے والوں کو کیا کہا جا رہا ہے کہ جب تم قرآن سناتے ہو, پڑھاتے ہو, سکھاتے ہو, تبلیغ اور اشاعت اور دعوت دیتے ہو, تو اس دوران میں اللہ تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے. اس کا منطق کیا ہے؟ ایک دائی کو کیا سکھانا کہ جب تم قرآن سنا رہے ہوتے ہو تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. گویا اس کا تقویٰ کر کے, اس کی نگرانی, اس سمیع, اس بصیر, اس علیم کا علم تمہارے پاس ہے, عاجزی کے ساتھ سنانا, تکبر نہ کرنا, وہ دیکھ رہا ہے. دوسری بات, اس کا تقویٰ تم سے تقاضا کرتا ہے کہ اس کے احکامات میں بہتان نہ گھڑنا, خود سے خود منساختہ اضافہ نہ کرنا. کیونکہ قرآن نے کیا کہا, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, اسے زیادہ ظالم کون ہے جو اللہ پر بہتان گھڑتا ہے. تو دائی قرآن کو, معلم قرآن کو سمجھایا جا رہا ہے کہ جب تم قرآن سنا رہے ہوتے تو وہ دیکھ رہا ہے, وہ سن رہا ہے, وہ جان رہا ہے, اپنی طرف سے خود ساختہ اضافے نہ کرنا, اپنی طرف سے حد الامکان کمی کوتاہی غلطی سے باز رہنے کی پوری کوشش کرنا. تیسری بات, جب قرآن سنا رہے ہوتے ہو تو وہ جانتا ہے, دیدہ دانستہ ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا دین لوگوں تک پہنچانے کی بھی جسارت نہ کرنا, دین کل لہو لوگوں تک پہنچانا. ہاں, حکمت کے تحت کبھی ایک پہلے کبھی کبھی بعد میں یہ کیا جا سکتا ہے, لیکن قرآن سنانے والوں کو یہ کہا جا رہا ہے, اللہ دیکھتا ہے, دیدہ دانستہ کچھ احکامات کو چھپا کے, کچھ کو بتا کے, کچھ کو بدل کے یہ کام نہ کرنا, وہ جانتا ہے. یہ تو تنبیہ کی جا رہی ہے, یہ تو تقویٰ پیدا کیا جا رہا ہے, لیکن ساتھ ہی قرآن سکھانے والے کو, جب وہ بسا اوقات قرآن سناتا ہے, جیسے آج میری بہن نے کہا, لوگ چھٹ جاتے ہیں یا لوگ سنتے ہیں اور فرق نہیں پڑتا, لوگ سنی انسنی کر دیتے ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا, کیا تم بہروں کو سناؤ گے, اس کو تسلی دی جا رہی ہے. جس کی رضا کے لیے سنا رہے ہو, جس کا کلام ہے, جس کی رضا کے لیے سنا رہے ہو, خیر و مما یجمعون کی نیت سے سنا رہے ہو, اس نے سن لیا ہے, اس نے دیکھ لیا ہے, اس نے جان لیا ہے, لکھوا لیا ہے, ثبت کروا لیا ہے, لوگ سن رہے ہیں, لوگ مان رہے ہیں, حاضری زیادہ ہے, حاضری تھوڑی ہے, پڑھے لکھوں کی ہے, جاہلوں کی ہے, امیروں کی ہے, غریبوں کی ہے, عورتوں کی ہے, بچوں بوڑھوں کی ہے, that is unimportant. وہ رب جس کے لیے کر رہے ہو وہ دیکھ بھی رہا ہے, وہ سن بھی رہا ہے, وہ تمہارے اخلاص, تمہارے خلوص, تمہارے ایثار, تمہاری سیکریفائس اور تمہاری قربانی کو جانتا ہے. سناتے رہو, بہت خوبصورت تسلی ہے. اور پھر جن کو سنایا جا رہا ہے ان کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے. حیات طیبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی, قیامت تک مبلغین اور دایان دین کو تسلی. اور پھر دوسری بات پہ جھنجھوڑا جا رہا ہے, لوگوں جو تمہیں سنایا جا رہا ہے, حاضرین محفل کو جھنجھوڑا جا رہا ہے قرآن کی نشست کے دوران, اللہ جانتا ہے تمہیں قرآن میں سے کیا کیا بتا دیا گیا, کیا کیا سنا کے سکھا کے سمجھا دیا گیا. اس کے بعد تم جو کام کرتے ہو, سننے, سمجھنے, سیکھنے, جاننے, دیکھنے کے بعد اگر تم کام کرتے ہو تو اس کو تمہارے اوپر داروغا نہیں بنایا گیا تھا جس نے تمہیں بتانا تھا. اللہ تمہارے رویوں کو دیکھ رہا ہے. سننے, ماننے, سیکھنے, سمجھنے کے باوجود تم اپنی نشست, اپنی برخاست, اپنے اخلاق, اپنے رویے, اپنے لباس, اپنے کاروبار, اپنی بول چال کو بدلتے نہیں ہو, تو اللہ سب دیکھ رہا ہے. سامعین کو بھی تربیت کر دی گئی اور سنانے والے کو بھی تسلی بھی دے دی گئی اور طریقہ بھی سکھا دیا گیا. اور پھر یہ جو احساس ہے نا,
ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں. اِنَّ اللَّهَ قَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. یہ احساس جب مومن پر طاری ہو جاتا ہے کہ میرا رب علیم ہے, میرا رب بصیر ہے, میرا رب سمیع ہے, میرا رب خبیر ہے اور اس کو سب پتہ ہے, یہ احساس دل میں کون سا جذبہ پیدا کرتا ہے؟ وہ جذبہ جو نجات کا ذریعہ بنتا ہے, وہ جذبہ جس کے بغیر نجات ممکن نہیں, تقویٰ, خوف خدا. یہ احساس کہ رب مجھے دیکھ رہا ہے, یہی تو تقویٰ کی بنیاد ہے نا. وہ واقعہ آتا ہے نا کہ ایک باپ اور بیٹا تھا اور وہ سفر پر جا رہے تھے اور پکے ہوئے آم کے پیڑ پر پکے ہوئے پھل دیکھ کر باپ کا دل للچایا. باپ نے بیٹے کو پہرے دار بنا کے, چوکی دار بنا کے نیچے کھڑا کیا. بیٹا درخت کے تنے کے پاس کھڑا ہے, باپ اوپر پیڑ کے پکے ہوئے پھل توڑنے کے لیے چڑھا ہے اور جو ہی ہاتھ ایک پکے ہوئے پھل کے اوپر پڑتا ہے بیٹا نیچے سے پکارنا شروع کرتا ہے, وہ دیکھ رہا ہے, وہ دیکھ رہا ہے, وہ دیکھ رہا ہے. باپ فوراً سے نیچے آ جاتا ہے, کون دیکھ رہا ہے؟ اللہ دیکھ رہا ہے. تو یہ جو احساس ہے کہ مجھے کوئی دیکھ رہا ہے اور میرے عمل کو کوئی جانتا ہے, چاہے میں اپنے گھر کے پوشیدہ ترین کونے میں ہوں, چاہے میں تنہائی میں ہوں, چاہے میں بالکل خاموشی میں ہوں, لیکن اللہ سب کچھ جانتا ہے. یہ احساس ایک بندے کو تقویٰ کی طرف مائل کر کے اللہ کی فرما برداری اور اطاعت سن لینے اور سمجھ لینے اور جان لینے کے بعد آسان کر دیتا ہے. یہ وہ تقویٰ ہی کا تو احساس تھا جو وہ حضرت عمر فاروق نے وہ بچی کو سنا تھا, وہ دودھ فروش ماں کی بیٹی, گھر میں فاقہ ہے, تنگی ہے, اور امیر المومنین, ارے وہ بھی کیوں گشت کر رہے ہیں, دنیا سو رہی ہے, یہ اپنے تہجد کے بعد اٹھ کے راتوں کو گشت کر رہے ہیں, کبھی راتوں کو کبھی صبح تک جب دودھ دونے کا وقت ہے, کون سا جذبہ متحرک ہے؟ وہ جذبہ امیر المومنین کے دل میں کون سا ہے؟ عمر, دجلہ کے کنارے کتا بھی بھوکا مر گیا نا تو تجھے اس کا سوال ہوگا, اللہ دیکھ رہے ہیں. امیر المومنین عمر فاروق ہیں اور دجلہ کے کنارے کتے بھوکے مر رہے ہیں. یہ تقویٰ تھا جو متحرک تھا, جس کو احساس ہو جائے نا میرا رب دیکھ رہا ہے, میرا رب میرے رویے کو جان رہا ہے, میرا رویہ میری باتیں سن رہا ہے. اللہ یہ احساس عطا فرما دے, اللہ اپنی پہچان عطا فرما دے. عمر فاروق تو اپنے تقویٰ سے نکلے ہوئے ہیں, ایک متقی کے گھر کی پکار سنتے ہیں, ماں کہہ رہی ہے بیٹی ذرا دودھ میں پانی ملا دے, گھر میں مالی تنگی ہے, ذرا دودھ زیادہ بک جائے گا, مال زیادہ آ جائے گا. بیٹی متقی ہے, اللہ کی پہچان ہے, بچے ویسے بھی فطرت کے قریب ہوتے ہیں. وہ تو کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں, میں کہتی ہوں بچے فطری ہوتے ہیں. اسی لیے بچوں کا فطرت کے دین پر آنا بوڑھوں سے زیادہ آسان ہوتا ہے. اللہ بوڑھوں کو یہ توفیق دے کے ان کو فطرت کی طرف لے آئے. بہرحال بیٹی نے کیا کہا تھا, اما امیر المومنین نے حکم دیا ہے کہ جو دودھ میں پانی ملائے گا, ملاوٹ کرے گا, اس کو بہت سخت سزا دی جائے گی. ماں نے کہا امیر المومنین کون سا دیکھ رہے ہیں؟ بیٹی نے کیا کہا تھا, امیر المومنین کا رب تو دیکھ رہا ہے. متقی تھے جن کو خود احساس تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, ان کو کون پسند آیا؟ جس کو یہ احساس تھا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اپنے بیٹے کے ساتھ نکاح کے لیے پسند کیا تھا. اور یاد رکھیے گا, جس کے دل میں خدا کا خوف سما جاتا ہے, پھر اس کے خون میں بھی شیطان کی گردش گھٹ جاتی ہے, اور پھر یہ خون ہی تو نسلوں میں پاس آن ہوتا ہے. حضرت عمر کے نسلوں میں آنے والے حضرت عمر بن عبدالعزیز بھی متقی اور پرہیزگار ہیں. اللہ ہمیں ان کو ان صحابہ اکرام کی زندگیوں کے نمونے سیکھنے اور ان پر عامل ہو کر تقویٰ کی روش اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. کوئی ذرا برابر چیز آسمان میں زمین میں ایسی نہیں ہے, نہ چھوٹی ہے نہ بڑی ہے, جو تیرے رب کی نظر سے پوشیدہ ہے, صاف دفتر میں درج ہے. اللہ کی ساری مخلوق, ایک ذرے جتنی مخلوق, ذرے سے چھوٹی, ذرے سے بڑی مخلوق, سب اللہ کو پتا بھی ہے اور سب اللہ نے لکھوا بھی لی. اتنی چھوٹی چھوٹی حقیر مخلوق کو اللہ جانتا ہے, مانتا ہے, سنتا ہے, لکھواتا ہے, تو اتنا بڑا صاحب انسان, اتنی بڑی اشرف المخلوقات, اور پھر وہ اشرف المخلوقات جو خیر امتن میں سے ہیں, اور پھر وہ اشرف المخلوقات جو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ میں سے ہیں,
اور پھر وہ جو قرآن کو پڑھ کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں کیا ان کو اللہ نہیں جانتا؟ کیا ان کے عمل اللہ نہیں لکھواتا؟ کیا جن کو اللہ نے اپنی فضل اور رحمت سے قرآن پہنچایا ہے کیا ان کے رویوں کو وہ نہیں سمجھتا اور جانتا؟ اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا طیبا وعملا متقبلا. سنو جو اللہ کے دوست ہیں, کون ہے ولی اللہ؟ جو ایمان لائے اور جنہوں نے تقویٰ کی روش اختیار کی, ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا موقع نہیں. دنیا اور آخرت دونوں زندگیوں میں ان کے لیے خوشخبریاں ہی خوشخبریاں. یہ باتیں اللہ کی باتیں, اللہ کی باتیں بدلی نہیں جا سکتی, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو باتیں یہ لوگ تجھ پر بناتے ہیں وہ تجھے رنجیدہ نہ کریں. عزت ساری کی ساری اللہ کے ہاتھ میں ہے اور وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. آگاہ رہو, آسمان میں بسنے والے ہوں زمین میں, سب کے سب اللہ کے مخلوق ہیں. اور جو لوگ اللہ کے سوا اپنے خود ساختہ شریکوں کو پکار رہے ہیں وہ تو نرے وہم و گمان کے پیروکار ہیں اور محض قیاس آرائیاں کر رہے ہیں. وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تمہارے لیے رات بنائی. کاہے کو بنائی اللہ نے رات؟ آج کے دور میں تو ایسا لگتا ہے کہ اللہ نے رات فیس بکنگ کے لیے اور انٹرنیٹ کی چیٹنگ کے لیے بنائی. اللہ نے رات, ارے اندھیرا ہو جاتا ہے, سورج غروب ہو جاتا ہے, بالکل اندھیرا, بالکل خاموشی, بالکل سناٹا, چرند پرند حیوانات سب خاموش, اپنے اپنے گھروں اپنے اپنے گھونسلوں میں غائب, ٹوٹل پیس, ٹوٹل سائلنس, ٹوٹل ٹرانکوالٹی. اندھیرا کس لیے کیا جاتا ہے؟ پورے کا پورا نظارہ اس کائنات میں کیوں سمیٹ دیا جاتا ہے؟ تاکہ یہ حضرت انسان جو صبح سے شام تک چل کے پھر کے کام کاج دھندوں کی وجہ سے اس کا جسم, اس کے اعضاء, اس کے جوڑ, اس کے پٹھے, اس کے اعصاب تھک گئے ہیں, تناؤ کا شکار ہو گئے ہیں, نہیں ڈھال ہو گیا, اس کے لیے سکون ہو جائے, یہ سو جائے آرام سے. اور پھر جب وہ سو کے فریش ہو جاتا ہے, اس کے جسم کی ساری صلاحیتیں قوتیں واپس لوٹ آتی ہیں, اس کے جسم کی ساری ریپیئر ہو جاتی ہے, تو پھر اللہ کیا کرتا ہے جس کام کے لیے اس کو بنایا تھا؟ پھر روشنی کی چادر, پھر روشنی, دن مبصرن بنا کے نکال دیتا تاکہ چلے پھرے, کام کاج, اللہ کے حقوق, اللہ کے بندوں کے حقوق, سارا کچھ کرتا پھرے. دن لیبل کر لیجئے کام کے لیے ہے. اوندھے پڑے رہ کر بارہ بارہ, ایک ایک, دو دو بجے تک منہ کے بل لیٹ کر سونے کے لیے نہیں ہے. اور رات آرام کے لیے ہے, رات سکون اور سونے کے لیے ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو حدیث کے ذریعے میں یہاں تک بتا دیا کہ عشاء کی نماز کی ادائیگی کے بعد بغیر بے وجہ کے جاگنا پسندیدہ ہی نہیں ہے. تو لہٰذا رات سونے کے لیے, دن جاگنے کے لیے. ہاں, دن میں ایک وقت کیلولہ اور آرام کے لیے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گرمیوں کے موسم میں ثابت ہے, لیکن بہر کیف یہ فطرت کا اصول ہے, یہ فطرت کا اصول ہے. اللہ کی پوری کائنات کا نظام اس فطرت کے ٹائم ٹیبل کی پابندی کرتا ہے. سورج بھی کرتا ہے, چاند بھی کرتا ہے, تارے بھی کرتے ہیں, پرندے بھی کرتے ہیں, چرند پرند حیوانات, یہاں تک کہ نباتات بھی کرتے ہیں. پلانٹس کا سائیکل صبح میں اور رات میں اور ہوتا ہے, ان کا بریدنگ کا سسٹم اور ہو جاتا ہے. تو ساری کائنات, ساری زمین کی مخلوقات اللہ کے اس فطری نظام اور اس کے ٹائم ٹیبل کی پابندی کرتے ہیں. اور یہ میں بات آپ کو بارہا بتاتی ہوں کہ اسلام دین فطرت ہے, اسلام دین فطرت ہے. اسلام پر چلنا, اس کے احکامات, اس کی عبادات کو کرنا اسی کے لیے ممکن ہے. ایک تو جو فطرت کے قریب ہے اور جو فطرت کے ٹائم شیڈیول اور ٹائم ٹیبل کو اڈاپٹ کرتا ہے. لوگوں نے کہہ دیا کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا. سبحان اللہ, اللہ پاک ہے. ارے یہ تمہاری دنیاوی محبتیں ہیں, تمہاری دنیاوی خواہشیں ہیں, تمہاری دنیاوی ڈیپینڈنس ہے کہ تمہیں بیٹوں کی ضرورت ہے, خواہش ہے, آرزو ہے, محبت ہے. تمہیں اپنے بڑھاپے کی ٹیک کی ضرورت ہے, تمہیں اپنے کاروباروں, اپنے کام کاج دھندوں میں معاونت کے لیے بیٹوں کی ضرورت ہے, تمہیں اپنی نامبری, اپنی شہرت کے لیے, اپنے ترقی والے بیٹوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. سبحان اللہ, اللہ پاک ہے ان چیزوں سے, اللہ کو ضرورت نہیں ہے, وہ تو بے نیاز ہے.
وہ تو بے نیاز ہے، بے پرواہ ہے، اس کو ضرورت نہیں ہے کسی ہیلپر کی، اس کی ضرورت نہیں ہے کسی کیئر ٹیکر کی، اس کو ضرورت نہیں ہے کسی معاون کی، اس کو ضرورت نہیں ہے اس کی نگرانی کرنے والے کی، ہیلپر کی، عزت نے کسی شکل میں اس کو کوئی، وہ تو غنی ہے، اس کو نہ اولاد کی ضرورت ہے نہ اس کو ہیلپر سپورٹر کی ضرورت ہے، وہ غنی ہے ان ضرورتوں، ان حاجتوں، ان ریکوائرمنٹ سے، وہ بے نیاز سے ہیں۔ اور اللہ صرف اولاد کی غرض سے بے نیاز نہیں ہے۔ ایک تو شرک کے لیے کہا گیا نا کہ اولاد اللہ کے ساتھ منسوب کرتے ہیں، اللہ نے کہا کہ اولاد کی ضرورتیں، اولاد کی ڈیپینڈنس پر، اللہ اس سے سبحان ہے، اللہ اس سے بلند ہے اور بے نیاز بھی، ہی ڈزنٹ نیڈ اولاد، ہی از ناٹ ڈیپینڈنٹ آن اولاد۔ اور ویسے بھی اللہ کی صفت کیا ہے؟ اللہ بے نیاز ہے۔ اللہ کی بے نیازی اس کو بے نیاز کر دیتی ہے، لاپرواہ کر دیتی ہے، اس کو ضرورت نہیں ہمارے ذکر کی، ہمارے شکر کی، ہمارے صبر کی، ہماری عاجزی کی، میری اور آپ کی نمازوں کی، سجدوں کی، تسبیحات کی، میری اور آپ کی عبادتوں اور اطاعت کی، اس کو ضرورت نہیں ہے۔ ضرورت ہے تو مجھے اور آپ کو ہے، وہ غنی ہے۔ اس کو فرق نہیں پڑتا کہ میں صبر کرتی ہوں یا نہیں کرتی، اس کو فرق نہیں پڑتا کہ میں توکل اور قناعت سے زندگی گزارتی ہوں کہ نہیں گزارتی، اس کو فرق نہیں پڑتا کہ میں گرد و پیش میں عبادت اور معاف کرتی ہوں کہ نہیں کرتی، ضرورت ہے تو مجھے ہے۔ ذکر سے فائدہ مجھے ہے اطمینان کا، شکر سے فائدہ مجھے ہے اس کی برکتوں کا، صبر سے فائدہ میری زندگی میں آتا ہے، سجدوں سے میرے درجات بلند ہوتے ہیں، سجدے کے عذاب میری گواہی دیں گے، اللہ غنی ہے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ حدیث قدسی کا مفہوم دہرا لیں، اے ابن آدم تو، اے ابن آدم تو، تیرے اگلے پچھلے سب، تم میں سے جو سب سے زیادہ گناہ گار ہے نا، اس کی طرح بھی ہو جاؤ، میری کائنات میں کوئی کمی نہیں آئے گی۔ ابن آدم تو، تیرے اگلے پچھلے سب جنوں انس، تمہیں سے جو سب سے نیکوکار شخص ہے اس کی طرح ہو جاؤ، میری کائنات میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا۔ اللہ کو نہیں چاہیے، مجھے اور آپ کو چاہیے۔ آسمانوں اور زمینوں میں جو کچھ ہے سب کس کا ہے؟ یہ قرآن میں آیت کتنی دفعہ آتی ہے، ہم نے کتنی دفعہ دیکھا، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، بہت دفعہ دیکھتے ہیں کہ اس پر ہمیں اپنی تربیت کرنی ہے، اپنا محاسبہ کرنا ہے کچھ چیزوں کے حوالے سے۔ اس میں سے ایک چیز کیا ہے کہ جب سب کچھ دیا ہوا اللہ کا ہے، یہ میرے پاس جو سب چیزیں ہیں وہ کس کی ہیں؟ اللہ کی ہیں۔ وہ جب مجھے دیتا ہے اور اگر ہمیں دینے کے بعد لے لیتا ہے، تو جس کی تھی اس نے لے لی، اس پر کیا کرنا ہے؟ صابر، شاکر، راضی برضا رہنا ہے۔ للہ ما فی السماوات والارض، اس کی تھی، اس نے اپنے فضل اور رحمت سے کچھ دیر کے لیے مجھے استعمال کرنے، ان سے فائدہ اٹھانے، فیض اٹھانے کی ایک مہلت تو دی، اس کو انجوائے کرنے، اسے سرور اور راحت پکڑنے کا ایک وقت تو دیا، چاہے اولاد دی، چاہے مال دیا، چاہے صحت دی، چاہے جوانی دی، لیکن دیر واز اے ٹائم آئی انجوائڈ۔ اگر اس نے لے لی تو میں بالکل محروم رکھے جانے والوں سے تو باہر کائف بہتر ہوں۔ راضی برضا رہنا ہے، اور نعمت کے چھننے پر صبر اور شکر کرنا ہے۔ وہ واقعہ مجھے یہاں پر حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یاد آ رہا ہے۔ یہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیہ جنہوں نے جب نکاح بھی کیا تھا تو مدینہ میں ان کا حق مہر بے مثل تھا، بہترین حق مہر کے شوہر کے قبول اسلام کو انہوں نے اپنا حق مہر ٹھہرایا تھا۔ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ایک چھوٹے بیٹے ابو عمیر تھے، پیارا سا بچہ، وہ چھوٹا سا بچہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے بچوں، ہمارے بڑوں کی عزت نہیں کرتا اور ہمارے بچوں پر شفقت نہیں کرتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لاتے تھے تو ابو عمیر کے ساتھ بہت دفعہ پیار کی بات کرتے تھے اور دل لگی کی بات کرتے تھے۔ ایک دفعہ پتہ چلتا ہے کہ ابو عمیر نے ایک چڑیا کا بچہ پالا ہوا تھا اور وہ چڑیا کا بچہ فوت ہو گیا، مر گیا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے پیار سے پوچھا، ابو عمیر تیری چڑیا کیا ہوئی؟ تو مطلب آپ دیکھیں کہ بچوں کے ساتھ پیار، ان کے ساتھ شفقت، ان کی لیول پر آ کے ان کے ساتھ رحم اور رحمت کی باتیں کرنا، یہ وہ تربیت کا ایک بہت خوبصورت سا نسخہ ہے۔
بہرحال یہی بچہ ابو عمیر یہ بہت شدید بیمار تھا اور حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر جو ہیں ان کو کسی کام کسی سفر کسی رزق حلال کے کام کے حوالے سے گھر سے نکلنا پڑا. بچہ بیمار ہے, شوہر کو جانا ہے. حضرت ام سلیم نے کوئی شکوہ شکایت نہیں کی, کوئی روکنے کی کوشش نہیں کی, کیونکہ ظاہر ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مردوں کے اور عورتوں کے دائرہ کار الگ الگ مقرر کر دیے. آج شاید میں تھوڑی سی بات اس بات پر بھی نشاندہی کر دوں کہ آج ہماری شاید خاص طور پہ پڑھے لکھے طبقے میں بلکہ ہر ہی طبقے میں ایک دینی سا رجحان بھی آتا جا رہا ہے کہ خواتین اور بلکہ بچیاں یہ سمجھتی ہیں, عورتیں یہ سمجھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ ہم پر گھر کی ذمہ داری نہیں ہے. آج بس اوقات میں نے دینی لوگوں کو یہ کہتے ہوئے دیکھا کہ عورتوں پر گھر کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, مجھے کام کاج کرنے کسی قسم کی کوئی ذمہ داری مجھ پر نہیں ہے اور یہ ساری ذمہ داریاں شوہر کی ہیں. اچھا, عورت پر کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا تھا نا, مرد اپنے گھر کا رائی ہے اور اس کی غیر موجودگی میں عورت گھر کی رائیہ ہے, اس سے اس کی رائیت کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو رائیت کے بارے میں کیا پوچھا جائے گا اگر اس کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اگر اس کی ذمہ داری نہیں ہے تو اسے یہ پوچھا جائے گا کہ بیٹھ کے پارلر کے چکر لگا رہی تھی یا فلمیں دیکھ رہی تھی یا فیس بکنگ کر رہی تھی یا موبائل کے اوپر باتیں کر رہی تھی, اگر اس کی رائیت ہی نہیں ہے تو اور پوچھا کیا جائے گا؟ عورت کا گھر, اس کی گھرستی اس کی ذمہ داری ہے, اینڈ شی کین ناٹ گیٹ آؤٹ آف اٹ. اور ویسے بھی ذرا اپنے آپ کو رکھے نا سچویشن میں, میری ماں نے مجھے پالا پوسا, کھلایا پلایا, پہنایا, اوڑا, حفاظت کی, لک آفٹر کیا, محبت دی, گھر کا سارا سسٹم میرے لیے چلایا, تو میں آج میں اور آپ یہاں کھڑے ہیں. میں تو اپنی ماں کی ذمہ داری تھی, اور شاید جب میں گھر والی بنتی ہوں اور میں کہہ دوں کہ میرے بچے اور میرا گھر میری ذمہ داری نہیں ہے, وہ جانے ان کا فٹ پاتھ جانے, مجھے بتائیں کیا یہ میرے لائق ہے؟ مجھے بھی تو کسی ماں نے اپنی ذمہ داری بنا کے, یا آپ کو بھی تو کسی ماں نے ذمہ داری بنا کے پالا تھا. آج کی مائیں اپنی ذمہ داریوں سے فرار حاصل کرنے کے لیے اگر اس کو دین کا ایک ڈھال بنا رہی ہیں کہ دین نے ہم پر کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی, تو آئی ایم ویری سوری ٹو سے, دین ہم پر ہمارے فرائض ڈال رہا ہے. اللہ ہم ان کو احسن طریقے سے نبھا کے اللہ کے ہاں سرخرو ہو کے اپنی اولادوں اور اپنے گھر گھرستی کو اپنے لیے صدقہ جاریہ اور باقیات و صالحات بنانے والی مومنات بن جائیں. بہرحال جی, اب یہ شوہر جو ہیں یہ چلے گئے, پیچھے سے خاتون حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا اپنے بیٹے کی عیادت کر رہی ہیں اور بیٹے کو ولا یستقدمون ولا یستاخرون, موت نے مہلت نہیں دی, والد کے پیچھے ہی بیٹا فوت ہو جاتا ہے. اب بڑے ہی صبر سے تحمل سے اس کو غسل دیتی ہیں, اس کی تجہیز, اس کو جو ہے وہ تکفین کرتی ہیں, کفن پہناتی ہیں, صبر سے شوہر کا انتظار کرتی ہیں. اور شوہر جب سفر سے واپس تشریف لاتے ہیں تو بڑی خندہ پیشانی سے اور بڑے حسن سلوک اور حسن اخلاق سے اپنے شوہر کو ویلکم کرتی ہیں. یہ ہے صبر, یہ ہے تحمل, یہ ہے ہر معاملے میں اور زندگی کے ہر پہلو میں پردباری اور معاملہ فہمی کے ساتھ کام کرنا. پھٹ نہیں پڑی اس کو اتنی دیر, مجھے کہاں چھوڑ گئے تھے, ساری تکلیفیں میرے لیے ہیں, ساری ذمہ داریاں میرے کندھے پہ ڈلنی ہوئی ہیں, بیمار بچوں کو بھی میں سنبھالوں اور فلاں فلاں, نہ تاننے نہ تشنے, نہ شکوا نہ شکایت, نہ رونا نہ دھونا. آن دا کانٹری, صبر, تحمل, ضبط لسان, ضبط اعصاب ہے. شوہر کو ویلکم کرتی ہیں, ان کو کھانا کھلاتی ہیں, ان کی خواہشات, ان کی آرزو, جسمانی خواہش کا اظہار کرتے ہیں, وہ تکمیل کرتی ہیں. اور پھر شوہر نے بیچ میں یہ بھی پوچھا, آتساری پوچھا بیٹے کے بارے میں کہ وہ کس حال میں ہے, تو بڑی حکمت سے جواب دیا, آتسار. وہ کہتے ہیں نا, وی وانٹ ٹو بی دا فرسٹ ود دا بیڈ نیوز اینڈ وی وانٹ ٹو بی دا فرسٹ ود دا گڈ نیوز. کوئی ایسی بات نہیں ہے, سفر کر کے آیا تھکا ہارا, نکاح کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ تم ایک دوسرے کے لیے سکون کا ذریعہ بنو. آتے سار وہ بیڈ نیوز بریک اپ نہیں کی. اب ظاہر ہے ان کو دفنایا تو صبح ہی جانا ہے, رات تو سکون میں گزار لیں. لیکن اس عورت کے اپنے اعصاب پہ کیا گزر رہا ہے؟ اپنے شوہر نے جب پوچھا بیٹے کا کیا حال ہے تو بڑی حکمت سے جواب دیتی ہیں, اب قدرے سکون سے ہے. اور پھر اپنے شوہر کی خواہشات کو بھی پورا کیا, اس کے بعد آرام سے بیٹھ کے پوچھتی ہیں, یہی آیت مجھے یاد کرا رہی ہے کہ دیکھو, اگر تمہارے پاس کسی شخص کی کوئی چیز ہو اور وہ تم سے واپس مانگ لے تو تم کیا کرو گے؟
نہیں اگر تمہارے پاس کوئی شخص تمہیں امانتاً کوئی چیز دیتا ہے اور تم سے کوئی واپس مانگ لے تو کیا کرو گے؟ شوہر نے کیا کہا؟ ظاہر ہے اگر میرے پاس کسی کی امانت ہے اور وہ مجھ سے واپس مانگے گا تو میں شکر کر کے برضا اور رغبت اس کو واپس کروں گا کہ امانت ٹھکانے لگی۔ تو پھر کہنے لگی کہ دیکھو میرے اور تمہارے پاس بھی اللہ کی ایک امانت تھی، اللہ نے ہم سے واپس لے لی۔ یہ ہے الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، ہر حال میں راضی پر رضا رہنا۔ پھر شوہر کو بھی بات سمجھ میں آئی کہ کس چیز کی طرف نشاندہی ہو رہی ہے۔ ماں نے بھی انا للہ پھر سے پڑھا، باپ نے بھی انا للہ پڑھا، راضی بر رضا اس بچے کو دفن کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب صحابی جاتے ہیں تو انہوں نے یہ ساری رودات بتائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے کچھ آیات پہ، تو میں نے یہ بھی پڑھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہیں تمہاری رات کی صحبت کے بعد ایک نیک اور صالح اولاد سے نوازنے کا وعدہ فرمایا، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے ان کو کثیر بیٹے نوازے، جو جن میں سے کچھ حافظ قرآن بھی ہوئے۔ اللہ نے فرمایا نا ان اللہ مع الصابرین، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، میں محسنوں کا اور صابروں کا اجر ضائع نہیں کیا کرتا۔ اللہ صابروں کو پسند بھی کرتا ہے اور اللہ صابروں کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اور اللہ صابروں محسنوں کو بہترین اجر بھی دیتا ہے۔ اللہم جعلنی صبورا وجعلنی شکورا۔ اللہ فرما رہے کہ جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ سب اللہ کا ملک ہے۔ تمہارے پاس اس کال کے لیے آخر کیا دلیل ہے؟ کیا تم اللہ کے بارے میں وہ باتیں کہتے ہو جو تمہارے علم میں نہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دو کہ جو لوگ اللہ پر جھوٹ بہتان باندھتے ہیں وہ ہر کس فلا نہیں پائیں گے۔ دنیا کی چند روزہ زندگی میں مزے کر لو، پھر ہماری طرف ان کو پلٹنا ہے۔ پھر ہم اس کفر کے بدلے جس کا وہ ارتکاب کر رہے ہیں ان کو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما اللهم اجرنا من النار اللهم حاسبنا حسابا یسیرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين۔